السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو میں آپ سے جنرل نالج کے 5 سوالات پوچھے جائیں گے جو عموماً ہر امتحان میں پوچھے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کر لیجئے اور اس گھنٹی کو ضرور دبائے۔ چلیے شروع کرتے ہیں ویڈیو کو۔ گونگا جانور کس کو کہا جاتا ہے؟ صحیح جواب ہے زرافہ، اور اس کا دشمن شیر ہے۔ سوال نمبر 2، دنیا کا پہلا باقاعدہ اسپتال کہاں قائم ہوا اور اس کا نام کیا رکھا گیا؟ صحیح جواب ہے بغداد، اور اس کا نام بیمارستان رکھا گیا۔ سوال نمبر 3، فتح مکہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس نبی کا حوالہ دیتے ہوئے اہل مکہ کو معاف فرما دیا؟ صحیح جواب ہے حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال نمبر 4، ادراک سے کیا مراد ہے؟ جس نے امام کے ساتھ تمام رکعتیں پڑھی ہو۔ سوال نمبر 5، وہ کون سی خاتون تھی جس کو فرشتے جنت کے پھل کھلاتے تھے؟ ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں، شکریہ۔ صحیح جواب ہے حضرت مریم علیہ السلام۔ سوال نمبر 6، شیروں کی ماں کس شیر کو کہا جاتا ہے؟ مکہ مکرمہ کو۔ سوال نمبر 7، میں بت شکن ہوں، بت فروش نہیں، یہ بتائیے جملہ کس مسلمان بادشاہ نے کہا تھا؟ صحیح جواب ہے محمود غزنوی۔ سوال نمبر 8، تاریخ میں ایک دن ایسا بھی گزرا ہے جس دن ایک بادشاہ مرا، دوسرا پیدا ہوا اور تیسرا تک نشی ہوا، اس دن کی تاریخ بتائیں۔ تیرہ اور 14 ستمبر کی درمیانی رات 786 عیسوی، ہادی کا انتقال ہوا، عالم ہارون رشید تک نشی ہوا اور مامون رشید پیدا ہوا۔ سوال نمبر 9، ایمان کی کتنی صفات ہیں اور کون کون سی ہے؟ ایمان کی 2 صفات ہیں، ایمان مفصل اور ایمان مجمل۔ سوال نمبر 10، دنیا کی سب سے اونچی عمارت کون سی ہے؟ برج خلیفہ۔